बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाह। फड़ी फड़ी इन्होंने नीचे रखी हो ओके मैं लाना ही। ओह इतना आसान काम नहीं भाई माल्टे उतारना। ये पाकिस्तानी दरख्त है इधर। अच्छा ये पाकिस्तान से इम्पोर्ट करके लगाए और ये वही माल्टे हैं जो हमें पाकिस्तान में बाजार से मिलते हैं और सेम उन्हीं की तरह इनकी खुशबू भी आ रही है। मुझे ये स्पेशल अम्मी अमीन ने बताया। अम्मी अमीन आधा पाकिस्तानी सा। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये देख लीजिए धनिया और ये मलक साहब धनिया काट रहे हैं। हम आए हुए हैं इधर गार्डन में तो मिला था मुझे, मलक ने बताया था इधर धनिया। मैंने बोला मलक धनिया ले ले, बाकी देखी जाएगी जो भी होगी ना। माशाल्लाह खुशबू भी इसकी पाकिस्तान धनिया की तरह आ रही है, वरना इधर जो शॉप से हम लेते हैं उसमें कोई खुशबू नहीं होती है। वाह ब्यूटीफुल गार्डन है जी। खजूरों का बाग है, आजकल खजूरें तो है नहीं। टाइट्स का गार्डन और ऑरेंज वगैरह वो आगे नेक्स्ट गार्डन में जाके दिखाते हैं। उधर मेरे दोस्त रहते हैं तो उनके पास जाते हैं, फिर बाकी वो हम आपको दिखाएं। काट लो मलक जी काट लो। मलक जी काट लो जी। वो काट लै उथे घोट के पींदा नहीं कि 2-4 दिन। चल ठीक है। हफ्ते बाद हांडी बनानी हुंदी है। शेक नहीं हफ्ते बाद हांडी बनानी हुंदी है। इतना ये फिर बंगाली है जो गार्डन में है माली, लेकिन बाग इसने बड़ा साफ सुथरा रखा हुआ, वरना कम ही बाग इतने आपको साफ सुथरे मिलेंगे। हाँ जी मलक जी। बेगन लाया ना, पता नहीं बेगन है वेख ले चारे नाल वेख ले जिथे लाए हैं। ये वाला जो दरख्त है ना, अब मुझे नहीं पता ये किस चीज़ का है, लेकिन बहुत प्यारा लग रहा है ना। देखिए कितने प्यारे इनके ये पत्तों का। बिल्कुल छोटा सा था तब मैंने एक वीडियो बना के डाली, और ये भी साथ में इनका भी मुझे बिल्कुल कोई आइडिया। माशाल्लाह माशाल्लाह देखिए बड़ा प्यारा लगता है। ये चीज़ें पाकिस्तान में देखने को मिलती हैं, वैसे किधर यार ना। मिन्नू तो बैलन दे में सॉरी ना, क्योंकि अब मैंने रोटेट तो लेना से रहा। उसके लिए कोई आपको अच्छा वाला रोटेटर चाहिए तो फिर पहले वो मोबाइल भी उसी कंपनी का, उसी को कुछ ऐसा कुछ सीन है वो वाला मोबाइल परचेज करें, फिर वो रोटेटर आपका काम करेगा। तो ये देखेंगे, इसको बोलते हैं जी वादी अलोला। इसमें जब बारिश आती है तो सेल वगैरह जो हमारे यहाँ सैलाब आता है ना, ये वाला इसका सैलाब वाली जो नहर होती है इधर ये सैलाब आता है। ठीक है जी। तो इस वादी का नाम, इस शहर का नाम वादी अलोला है जी। मलक साहब चलें जी, बाकी ना मैं आपको आगे चल के दिखाता हूँ। इधर पिक वगैरह ले लूँ वादी अलोला की। मलक साहब चले, चलो जी। ये ला भाई। अच्छा जी वो कौन सा दूसरे के मदरे में वीडियो बनाना। वादी इधर ये सैलाब इधर आता है ना, ये देखिए नहर है। वादी अलोला से आया है मेरा शहजादा। मैं फिर तेरे नाल फ्रज वाला काम करना, ये गल मेरी याद रख। बजते फिरोगे फिर देखें जी देखें। अच्छा ये पहाड़ है, मलक दी जान तो बाहर नहीं आता है। ब्रेकां मलक दियां
جدو کسی چلانی پی جائے تو صرف یہ کمپیسٹی 100 کلومیٹر ہے. چاچا کیا حال ہے ٹھیک ہے؟ 100 کلومیٹر تو اگے جا کے ملک صاحب ہونا پھر 9 شروع ہو جاتی. اس کو بولتے ہیں وادی لولا. آپ کو ہم آج سیر کروا رہے ہیں وادی لولا. ہرے بھرے باغ یہ لولا سے آیا ہے میرا شہزادہ. لاڑ لو کدے ملک جی تسی بھی. ہاں بھائی اچھا جی اب آگے ہم اس گارڈن میں. ٹھیک ہے جی. گاڑی کر لی ہے پارک. ادھر سے ہم لے کے لیمون اور اورینج اور جو بھی ہمیں ملے کہ اس باغ. یہ باغ میرے دوستوں کا باغ ہے تو ایسے ہی سمجھیں کہ جیسے اپنے ہم ادھر آئیں کچھ بھی توڑیں مروڑیں کچھ بھی اٹھائیں کوئی کچھ نہیں بولنے والا. ٹھیک ہے جی. وہ سامنے دیکھے مالٹے اورنج نظر آ رہے ہیں نا آپ سامنے والے درخت یہ ہوتے بھی بہت مزے کے. اچھا سوری نا میں یہ روٹیٹ کرنے کی پریکٹس کروں. پریکٹس روٹیٹ کرنے کی. امی امین یا امی امین امی امین. السلام علیکم جی. یہ دیکھ یہ پاکستانی درخت ہے ادھر. اچھا یہ پاکستان سے امپورٹ کر کے لگائے اور یہ وہی مالٹے ہیں جو ہمیں پاکستان میں بازار سے ملتے ہیں. اور سیم انہی کی طرح ان کی خوشبو بھی آ رہی ہے. مجھے یہ اسپیشل امی امین نے بتایا. امی امین آدھا پاکستانی سا وہ جو ادھر گارڈن میں ڈیوٹی کرتا ہے نا وہ اسپیشل لے کے بولتے ادھر جائیں آپ. ادھر ان کو پتا تھا کہ ہم لوگوں نے کیا ڈھونڈ مطلب کہ ادھر تو سارے ہی لالا جن بھی ہیں کوئی کچا نہ چھڈی کو پکا. تین مودی نے کہا جی پاکستانی لے کے کیونکہ پاکستانی کتوں آئے لگا ہی پتا پاکستانی کتوں آئے ہیں. لگا ہی پتا پاکستانی کتوں آئے. نہیں گلا والا تو کام ہی کوئی نہیں ہے. کی ہوں ہوئے 5 منٹ کا ٹائم. کی 5 منٹ کا ٹائم کی کرتے ہیں ہیں ملک. چھڈ دے لمیاں لمیاں نہ چھڈ ملک مڑ جا بھڑیاں کماں تو. ملک صاحب ملک سب ادھر ہاں اوتھے ختم ہو گئے اتنے پکے چھڈ کے آ گیا پاکستانی. وہ چھڈ دے شاپر تم کمید لا لے تو توڑ میں لے کے آنا گڈی چ شاپر گڈی چ رکھ نا یا گڈی چ موندا کر آیا. ٹھیک ہے گڈی سے موندا کر آیا ہیں. اب یہ ہم نے توڑ لی ہے. ٹھیک ہو گیا. یہ ہم نے اتار لی ہیں جی پیڑوں سے. اچھا میں بعد میں آپ کو دکھاتا کیونکہ میں یہ گاڑی میں پہنچا لوں. الحمدللہ رب العالمین. یہ پچھلے دنوں نا بھائی لے کے آیا. میں نے اس کو بولا ہے پاکستانی لے کے آنا. ہاں پاکستانی کدھر سے آ گئے یہ ہے وہ. میں نے بولا پاکستانی کاکا ہیں ادھر نا تو آج دیکھ لیں خود آیا ہوں تو وہ. اچھا یہ اللہ کی طرف سے ہوتا ہے نا جو چیز انسان مانگتا ہے نا وہ مل جاتی ہے.
میرے دل میں تھا کہ پاکستانی مالٹے ملے، کیونکہ جو شاپس میں آتے ہیں نا تو وہ اصل میں پاکستان سے کنٹینر میں آتے ہیں شپ کے ذریعے، تو کافی زیادہ لیٹ، ان کا ٹیسٹ وہ والا ٹیسٹ ہی نہیں رہتا نا. تو یہ تو پھر فریش ہے نا. اور یہ کچھ خربوزے اس موسم کے، یہ والے جی. اب وہ والا جو دوسری سائڈ میں کیس ہے نا وہ میں اتارتا ہوں. وہ دیکھو امی امین اور بھی خربوزے لے کے آ رہے. امی امین شکراً اللہ کی العافیہ، شکراً لک، شكرا جزاك الله خير. هذا سمسم ريحة باكستاني، هذا برتقال. ايوه حلوه المطر منه حلوه. ايوه اب میں نے دھنیا ہے، یہ دھنیا رکھتا ہوں ادھر، ٹھیک ہے. یہ میں نے دھنیا ادھر رکھ لیا اور یہ شاپر لے کے جاتا ہوں دوبارہ. هذا ايشو؟ قطن؟ اها ايوه. هذا كيف يزرع هنا؟ لا جبته من مصر انا ذا. جبته من مصر؟ ما شاء الله. كباس کا درخت ہے. طبعا قلت له كله بيزرع بستان مصري كله قلت له. اي والله سب. ايه فرد. أمي يمين في شجرة ثانية حق برتقال باكستاني؟ لا هي دي بس واحدة؟ وين الصغير هذا؟ تعال نلاقي هنا بس فوق في ناس هنا. هنا في ناس فوق. لا خلي ما يبغيروا هنا. لكن هنا ما فيش حد هنا. نقي هنا. قدامك هنا اهو. راحتك نقي. لكن هنا في ناس فوق. صغير كده لبني. اے لال ہے اوہی ریڈ بلیڈ نے والے جڑے تین موت کہندے سن. يوسفي خلاص موسم خلاص علينا أمي يمين يا شيخ. انا لسه اول مره يجي. اے لا ریڈ بلیڈ نے لگے تو چیک ہی کرنتے رہی بس ساری زندگی. یار انہیں بڑے نے یوسفی کی کرنی نہیں ہے. اے لالا تھوڑے جہے جڑے لانے نہیں تے بس کر. ایہی بڑے نے جڑے پاکستانی لا لینے مکنے نے. اے والے لا ہے ریڈ بلیڈ نہیں ہے لا. اتنے ہاتھ کر کے لا میرا بھرا ہے. جڑے لیندے تاں چڑھ جا. کی پھڑا. اچھا اچھا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ. پڑی انہوں نیچے رکھی ہوں اوکے میں لانا ہی. اور کس طرح کر پڑ. امی امین کفی ہے شیخ خلاص. اتوں لالا جڑے لیندے نہیں اے والے مالٹے کھان والے چوری. تینوں میں دس چھڑی ہے گل. اے درخت دے مالٹے چنگے.